شاپ دیتو کن جائے کرنے تگر گورنمنٹ تو اس خاص انتظام تھوم ٹرانسپورٹ کی بی کیا تو تے اسی تے لوک یہ چھ اشک لوکن یت یا دربار اس یہ روز دو ہے تے یہ آست دو ہے خدا اس کو تو سٹوٹ سون رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھ پیغمبر ہن سردار یہ اس ام سے تور کھولن تو تو یہ اس اس ہاون ام سے عظمت کرتا چھ یہ چا کو کر اس نماز پر فس کلاس پر شب دتو کن کرنے کی یت کی کیاز اس ہمیشہ کرنا شاہ آو ورس منتھ اس ایک پھر یوان یتن شام کرنا سو آو نہ کہ دن